اللہ کو پیارا ہی نہیں
شان کریم کا کنارہ ہی نہیں کنارہ ہی نہیں کیونکہ محمد جرو کر دعا مانگتے ہیں خدا سے خدا جانے کیا مانگتے ہیں کبھی بیٹھ کر التجا کر رہے ہیں کبھی ہاتھ اونچے اٹھا مانگتے ہیں الہی کرم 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 امت پہ میری وہ اس کے سوا اور کیا مانگتے ہیں یہ وہ در ہے جس پہ خیر آتی آنکھیں گدا تو گدا انبیاء مانگتے ہیں کیونکہ آپ کی شان کریم کا کنارہ ہی نہیں کیونکہ کسی کو کچھ نہیں ملتا یا رسول اللہ کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر اور خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر کیونکہ آپ کی شان کریم کا کنارہ نہیں اب جبریل یہی کہتے نظر اب جبریل یہی کہتے نظر آتے ہیں آپ سا کوئی حسین اور ستارہ ہی نہیں آپ سا کوئی حسین اور ستارہ ہی نہیں کیونکہ ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ عمر تم نے تو دیکھے ہیں جہاں میں بتلاؤ تو کیسے ہم روح لمی کہنے لگے اے ماں جبی تیری قسم کیونکہ آپ سا کوئی حسین اور ستارہ نہیں آپ کی شان کریم کا کنارہ نہیں اور جیسے قدرت نے سوارے ہیں تمہارے گیسو یوں کسی اور کی زلفوں کو سوارا ہی نہیں یوں کسی اور کی زلفوں کو سوارا ہی نہیں آپ کی شان کریم کا کنارہ نہیں اور دیکھ قرآن میں دیکھ قرآن میں کیا کیا انہیں القاب دیئے قرآن میں کیا کیا انہیں القاب دیئے نام لے کر تو خدا نے بھی پکارا ہی نہیں نام لے کر تو خدا نے بھی پکارا ہی نہیں آپ سے بڑھ کے کوئی اللہ کو پیارا نہیں آپ کی شان کریم کا کنارہ نہیں
دیکھا خالق کو سے بڑھ کے کوئی اللہ کو پیارا نہیں آپ کی شان کریمی کا کنارہ نہیں اور یہ حقیقت ہے مدینے میں رات جلتی ہے چاندنی ننگے پاؤں چلتی ہے اور پہلے چھوتی ہے سبز گنبد کو پھر ہوا کام پر نکلتی ہے بس جز مدینے کے کہیں اور گزارا نہیں آپ سے بڑھ کے کوئی Shaane Kareemi.